अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 11 अज़वाज मुताहिरात यानी 11 बीवियों में से 3 का ज़िक्र आप सुन चुके हो, यानी नंबर 1 उम्मुल मोमिनीन हज़रत खदीजा, नंबर 2 उम्मुल मोमिनीन हज़रत सौदा, नंबर 3 उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाहु अन्हुम। इन तीनों के बारे में पिछली वीडियो में आप समाअत कर चुके हो। आज के इस वीडियो में हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चौथी और पांचवी बीवी यानी उम्मुल मोमिनीन हज़रत हफ्सा, उम्मुल मोमिनीन हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाहु अन्हुम के बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले उम्मुल मोमिनीन हज़रत हफ्सा रज़ी अल्लाहु अन्हा के बारे में बात करते हैं। ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चौथी बीवी रफ़ीक़ा हयात हैं। ये भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुक़द्दस बीवी और उम्मत की माओं में से हैं। ये हज़रत अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर रज़ी अल्लाहु अन्हु की बुलंद इक़बाल साहबज़ादी हैं और उनकी वालिदा का नाम ज़ैनब बिनते मज़ून है, जो एक मशहूर सहाबिया है। ये पहले हज़रत खुनैस इब्न हुज़ाफ़ा सहमी रज़ी अल्लाहु अन्हु की ज़ौजियत में थी और मियाँ बीवी दोनों हिजरत करके मदीना मुनव्वरा चले गए थे, मगर उनके शौहर जंग उहद में ज़ख्मी होकर वफ़ात पा गए। तो सन 3 हिजरी में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे निकाह फरमा लिया। ये भी बहुत ही शानदार, बुलंद हिम्मत और सखी खातून थीं और फ़हम व फ़िरासत और हक़ गोई व हाजिर जवाबी में अपने वालिद ही का मिजाज पाया था। अक्सर रोज़ादार रहा करती थीं और तिलावत कुरान मजीद और दूसरी किस्म किस्म की इबादतों में मसरूफ़ रहा करती थीं। इबादत गुजार होने के साथ साथ फ़िक़्ह व हदीस के उलूम में भी बहुत मालूमात रखती थीं। शाबान सन 45 हिजरी में मदीना मुनव्वरा के अंदर उनकी वफ़ात हुई। मदीना के हाकिम मरवान इब्न हकम ने नमाज जनाजा पढ़ाई और उनके भतीजों ने कब्र में उतारा और जन्नतुल बकी में दफन हुई। वफ़ात के वक्त उनकी उम्र 60 या 63 बरस की थी। ज़ुरक़ानी जिल्द 3 सफ़ा नंबर 336 से 338। तबसरा, घरेलू काम धंधा संभालते हुए रोज़ाना इतनी इबादत भी करनी, फिर हदीस व फ़िक़्ह के उलूम में भी महारत हासिल करनी, ये इस बात की दलील है कि हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियाँ आराम पसंद और खेल कूद में ज़िंदगी बसर करने वाली नहीं थीं, बल्कि दिन रात का 1 मिनट भी वो ज़ाया नहीं करती थीं और दिन रात घर के काम धाम या इबादत या शौहर की खिदमत या इल्म हासिल करने में मसरूफ़ रहा करती थीं। बहुत ही इबादत गुजार और अल्लाह की बहुत ही नेक बंदी थीं। अल्लाह पाक उनकी तुरबत पर अपनी रहमत की बारिश बरसाए। अब आइए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 5वीं ज़ौजा बीबी उम्मुल मोमिनीन हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाहु अन्हा का जिक्र करते हैं। इनका नाम हिंद और कुन्नियत उम्मे सलमा है, लेकिन ये अपनी कुन्नियत के साथ ही ज़्यादा मशहूर हैं। इनके वालिद का नाम हुज़ाफ़ा, ये सुहैल और इनकी वालिदा आतिक़ा बिनते आमिर हैं। ये पहले अबू सलमा अब्दुल्ला इब्न असद से ब्याही गई थी और ये दोनों मियाँ बीवी मुसलमान होकर पहले हबशा हिजरत कर गए, फिर हबशा से मक्का मुकर्रमा चले आए और मदीना मुनव्वरा की तरफ हिजरत करने का इरादा किया। चुनांचे अबू सलमा ने ऊँट पर कजावा बांधा और बीवी उम्मे सलमा को ऊँट पर सवार कराया और वह अपने दूध पीते बच्चे को गोद में लेकर ऊँट पर बैठ गईं। तो एकदम हज़रत उम्मे सलमा के मैके वाले बनु मुगीरा के लोग दौड़ पड़े और उन लोगों ने यह कहकर कि हमारे ख़ानदान की लड़की मदीना नहीं जा सकती, हज़रत उम्मे सलमा को ऊँट से उतार लिया। ये देखकर हज़रत अबू सलमा के ख़ानदान वालों को तैश आ गया और उन लोगों ने हज़रत उम्मे सलमा की गोद से बच्चे को छीन लिया और ये कहा कि ये बच्चा हमारे ख़ानदान का है, इसलिए हम इस बच्चे को हरगिज़ हरगिज़ तुम्हारे पास नहीं रहने देंगे। इस तरह बीवी और बच्चा दोनों को खुदा के सुपुर्द करके हज़रत अबू सलमा मदीना मुनव्वरा चले गए। हज़रत उम्मे सलमा शौहर और बच्चे की जुदाई पर दिन रात रोया करती थी। उनका यह हाल देखकर उनके एक चचाजाद भाई को रहम आ गया और उसने बनु मुगीरा के लोगों को समझाया कि आखिर इस गरीब औरत को तुम लोगों ने
اس کے شوہر اور بچے سے کیوں جدا کر رکھا ہے؟ کیا تم لوگ یہ نہیں دیکھ رہے؟ وہ ایک پتھر کی چٹان پر 1 ہفتے سے اکیلی بیٹھی ہوئی ہے، بچے اور شوہر کی جدائی میں رویا کرتی ہے۔ آخر بنو مغیرہ کے لوگ اس بات پر رضامند ہو گئے کہ ام سلمہ اپنے بچے کو لے کر اپنے شوہر کے پاس مدینہ چلی جائے۔ پھر حضرت ابو سلمہ کے خاندان والوں نے بھی بچے کو حضرت ام سلمہ کی سپرد کر دیا اور حضرت ام سلمہ رضی اللہ عنہا بچے کو گود میں لے کر ہجرت کے ارادے سے اونٹ پر سوار ہو گئی، مگر جب مقام تنعیم میں پہنچی تو عثمان ابن طلحہ راستے میں ملا، جو مکہ کا مانا ہوا ایک نہایت ہی شریف انسان تھا۔ اس نے پوچھا کہ اے ام سلمہ، کہاں کا ارادہ ہے؟ انہوں نے کہا کہ میں اپنے شوہر کے پاس مدینہ جا رہی ہوں۔ اس نے کہا کہ کیا تمہارے ساتھ کوئی دوسرا نہیں ہے؟ حضرت ام سلمہ نے درد بھری آواز میں جواب دیا، نہیں، میرے ساتھ میرے اللہ اور میرے اس بچے کے سوا کوئی دوسرا نہیں ہے۔ یہ سن کر عثمان ابن طلحہ کو شریفانہ جذبہ آ گیا اور اس نے کہا کہ خدا کی قسم، میرے لیے زیب نہیں دیتا کہ تمہارے جیسی ایک شریف زادی اور ایک شریف انسان کی بیوی کو تنہا چھوڑ دوں۔ یہ کہہ کر اس نے اونٹ کی مہار اپنے ہاتھ میں لی اور پیدل چلنے لگا۔ حضرت ام سلمہ کا بیان ہے کہ خدا کی قسم، میں نے عثمان ابن طلحہ سے زیادہ شریف عرب میں کسی کو نہیں پایا۔ جب ہم کسی منزل پر اترتے تو وہ الگ دور جا کر کسی پیڑ کے نیچے سو جاتا اور میں اونٹ پر سوئی رہتی۔ پھر چلنے کے وقت وہ اونٹ کی مہار ہاتھ میں لے کر پیدل چلنے لگتا۔ اسی طرح مجھے اس نے قبا تک پہنچا دیا۔ یہ کہہ کر واپس مکہ چلا گیا کہ اب تم چلی جاؤ، تمہارا شوہر اسی گاؤں میں ہے۔ چنانچہ حضرت ام سلمہ بخیریت مدینہ پہنچ گئیں۔ زرقانی جلد 3 صفحہ 239۔ پھر دونوں میاں بیوی مدینہ میں رہنے لگے، چند بچے بھی ہو گئے، مگر سن 4 ہجری میں حضرت ابو سلمہ رضی اللہ عنہ کی وفات ہو گئی تو حضرت ام سلمہ رضی اللہ عنہا بڑی بے کسی میں پڑ گئیں۔ چند چھوٹے چھوٹے بچوں کے ساتھ بیوہ عورت کو زندگی بسر کرنا دشوار ہو گیا۔ ان کا یہ حال زار دیکھ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے نکاح فرما لیا اور بچوں کو اپنی پرورش میں لے لیا۔ اس طرح یہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے گھر آ گئیں اور تمام امت کی ماں بن گئیں۔ ام المؤمنین حضرت بی بی ام سلمہ عقل و فہم، علم و عمل میں دیانت و شجاعت کے کمال کا ایک بے مثال نمونہ تھی، اور فقہ و حدیث کی معلومات کا یہ عالم تھا کہ 378 حدیثیں انہیں زبانی یاد تھیں۔ مدینہ منورہ میں 84 برس کی عمر پا کر وفات پائی۔ ان کے وصال کے سال میں بڑا اختلاف ہے، بعض مورخین نے سن 53 ہجری، بعض نے سن 59 ہجری، بعض نے سن 62 ہجری لکھا ہے، اور بعض کا قول ہے کہ ان کا انتقال سن 63 ہجری کے بعد ہوا ہے۔ ان کی مبارک قبر جنت البقیع میں ہے۔ زرقانی جلد 3 صفحہ 238 سے 242۔ تبصرہ: اللہ اکبر۔ حضرت بی بی ام سلمہ رضی اللہ عنہا کی زندگی صبر و استقامت، جذبہ ایمانی، جوش اسلامی، زاہدانہ زندگی، علم و عمل، محنت و عقل فہم کا ایسا شاہکار ہے جس کی مثال مشکل ہی سے مل سکے گی۔ ان کے کارناموں اور بہادری کی داستانوں کو تاریخ اسلام کے اوراق میں پڑھ کر یہ کہنا پڑتا ہے کہ اے آسمان بول، اے زمین بتا، کیا تم نے حضرت ام سلمہ رضی اللہ عنہا جیسی شیر دل اور پیکر ایمان عورت کو ان سے پہلے کبھی دیکھا تھا؟ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ ماں بہنوں، ان خوش نصیب بیویوں کی زندگی کی چمک دمک یا ہلکی سی بھی جھلک اگر تمہارے اندر ہوتی تو تمہاری زندگی جنت کا نمونہ بن جاتی، اور تمہاری گود میں ایسے بچے اور بچیاں پرورش پاتے جن کی اسلامی شان اور زاہدانہ زندگی کی عظمت کو دیکھ کر آسمانوں کے فرشتے دعا کرتے اور جنت کی حوریں تمہارے لیے آمین کہتی۔ مگر ہائے افسوس کہ تم کو اچھا کھانے، اچھے لباس، بناؤ سنگار کر کے پلنگ پر دن رات لیٹ کر موبائل ٹی وی پر سیریل دیکھنے، گانا سننے سے اتنی فرصت ہی کہاں کہ تم ان امت کی ماؤں کے نقش قدم پر چلو۔ خداوند کریم تمہیں ہدایت دے۔ اس دعا کے سوا ہم تمہارے لیے اور کیا کر سکتے ہیں؟ کاش تم ہماری ان مخلصانہ نصیحتوں پر عمل کر کے اپنی زندگی کو اسلامی سانچے میں ڈھال لو
اور امت کی نیک بیویوں کی فہرست میں اپنا نام لکھا کر دونوں جہان میں سرخرو بن جاؤ۔ تم پیارے نبی کی پیاری بیویوں کی زندگی سے سبق حاصل کرو اور خدا کے لیے سوچو کہ وہ کیا تھیں اور تم کیا ہو۔ تم بھی مسلمان عورت ہو، خدا کے لیے کچھ تو ان کی زندگی کی جھلک دکھاؤ۔ ایسے ہی سچے قصے سننے کے لیے ہمارے اس چینل کو آپ سبسکرائب کریں۔ ویڈیو کیسی لگی ہم سے کامنٹ باکس کے اندر ضرور بتائیں۔ اسی کے ساتھ اپنا خیال رکھیں، ہمیں دعا میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔